الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شديد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما نحل والد ولدا أفضل من أدب حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. میرے محترم بزرگ اور دوستو، اللہ رب العزت کا ہم سب پر بڑا احسان ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے اپنے گھر کی حاضری کی توفیق نصیب فرمائی ہے. یہ ایک 28 پارے کی سورہ تحریم کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. ترجمہ اس کا ہے: یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اے ایمان والو. گویا کہ بات اس آیت میں جو بات بتائی جا رہی وہ ایمان والوں کو، مسلمانوں کو بتائی جا رہی ہے. تو ہم سب ایمان والے ہیں اللہ کے فضل سے. تو یہ اس آیت میں اللہ تعالی ہمیں ایک بات بتا رہے ہیں: قو انفسکم، کہ تم بچاؤ اپنے آپ کو، واہلیکم، اور اپنے بیوی بچوں کو، نارا، جہنم کی آگ سے، جہنم سے. اے ایمان والو، تم اپنے آپ کو اور اپنے بیوی بچوں کو اور اپنے ماتحت و غلاموں کو، نوکروں کو، جہنم سے بچاؤ. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، اس کے ایندھن انسان اور پتھر ہے. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ، اس جہنم کے اوپر سخت مضبوط طاقتور فرشتے مقرر ہیں. لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ، اللہ نے جو کام ان کو بولا ہے اس میں وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ، اللہ نے جتنا ان کو بولا ہے اتنا ہی وہ کرتے ہیں. تو اس آیت میں اللہ نے فرمایا کہ تم اپنے آپ کو اور اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. جہنم کی آگ سے بچاؤ. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ دوسرے نمبر کے خلیفہ ہیں. حضرت عمر ابن خطاب وہ فرماتے ہیں: جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا: اے اللہ کے نبی،
قرآن کہتا ہے کہ تم اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ اور اپنی بیوی بچوں کو جہنم سے بچاؤ. تو میں یہ تو سمجھا کہ اپنے آپ کو جہنم سے ہم بچائیں گے اللہ کے احکام پر عمل کر کے. اللہ نے جن کاموں سے روکا ان سے رک کر ہم اپنے آپ کو جہنم سے بچائیں گے. لیکن ہم اپنے بیوی بچوں کو کیسے جہنم سے بچائیں گے؟ ہم اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے کیسے بچائیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جن کاموں سے اللہ نے تم کو منع فرمایا ہے ان کاموں سے تم اپنے بیوی بچوں کو منع کرو, اور جن کاموں کے کرنے کا اللہ نے تم کو حکم دیا وہ کام کرنے کا تم بیوی بچوں کا حکم دو, تو اس سے بیوی بچے جہنم سے بچیں گے. تو آخرت کے عذاب سے اور آخرت کی پریشانی سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم بھی اللہ اس کے رسول کے تعلیمات پر عمل کرے اور اپنے بیوی بچوں کو بھی اللہ اس کے رسول کی تعلیمات سکھائے اور ان کو بھی تعلیمات پر عمل کرنے لگائے, تو ہم جہنم سے خود بھی بچیں گے اور ہمارے بیوی بچے بھی جہنم سے بچیں گے. مفتیان کرام اور فقہا نے فرمایا کہ اس آیت سے معلوم چلتا ہے کہ ہر آدمی کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کو اپنی اولاد کو دینی تعلیم دے اور ان کو دینی احکام سکھلائے اور ان دینی احکام پر انہیں عمل کرانے کی کوشش کرے, انہیں تیار کرے کہ وہ ان دینی احکام پر عمل کرے. یہ قرآن کہنا چاہتا ہے کہ ہر باپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی بیٹوں کو, ہر شوہر کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کو دینی تعلیم سکھلائے اور دینی تعلیم پر اسے عمل کرنے والا بنائے. ہم اپنی بیوی اور اپنی اولاد کو فرائض شرعیہ, اسلام کے احکام, حلال و حرام کے طریقے سکھائے اور اس پر عمل کرنے کا انہیں مکلف کرے, یہ ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته, تم میں سے ہر ایک اپنے گھر کا ذمہ دار ہے اور تمہارے اوپر اپنے ماتحتوں کی ذمہ داری ڈالی گئی ہے کہ ان کے نماز کا خیال کرے, ان کے روزوں کا خیال کرے, ان کے دین کی فکر کرے. اگر ہم ان کی دین کی فکر نہیں کرتے ہیں تو قیامت کے روز ہم سے باز پوچھی جائے گی, ہم سے باز پرس ہوگی, اللہ ہماری اور آپ کی پکڑ کرے گا اگر ہم نے بیوی کو نماز کا حکم نہیں دیا, اگر ہم نے بیٹی کو نماز کا حکم نہیں دیا, اگر ہم نے اپنے اولاد کو دین سے نہیں جوڑا, قیامت کے روز اللہ ہم سب کی پکڑ کرے گا. اس لیے خلاصہ یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم نماز پڑھ رہے ہیں, جس طریقے سے ہم بیان کو سنتے ہیں, جس طریقے سے ہم دینی تعلیم سیکھتے ہیں, ایسے ہی اپنے بیوی کو, اپنے بچوں کو دینی تعلیم دے اور انہیں ان دینی تعلیم پر عمل کرنے کا مکلف کرے. ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم کرے جو اپنے بیوی بچوں سے کہتا ہو کہ تمہاری نماز, تمہارا روزہ, تمہاری زکات, تمہارا یتیم اور تمہارا پڑوسی, جو پانچ کام اپنے بیوی بچوں کو بولتا ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا اس آدمی کے اوپر اللہ کے نبی نے دعا کی ہے کہ اللہ تو اس آدمی کے اوپر رحم کرے جو کہتا ہو اے میرے بیوی بچوں نماز پڑھو, جو کہتا ہو اے میرے بیوی بچوں زکات دو, جو کہتا ہو
اے میرے بیوی بچوں روزہ رکھو، جو کہتا ہو او میرے بیوی بچوں تم اپنے پڑوس میں یتیموں کا خیال کرو، جو کہتا ہو اے میرے بیوی بچوں تم اپنے پڑوسیوں کا خیال کرو۔ بعض بزرگوں نے کہا کہ قیامت کے روز سب سے زیادہ عذاب اس شخص کو ہوگا جس کی بیوی بچے دین سے غافل اور دین سے جاہل ہوں گے، دین سے غافل ہوں گے اور دین سے جاہل ہوں گے۔ حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والدین کی ماں باپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے اولاد کو اچھے اخلاق سکھائے، اپنی اولاد کو اچھی باتیں سکھائے۔ آج کی اس مجلس میں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ جیسے ایک باپ اپنے بیٹے کی فکر کرتا ہے کہ بھئی یہ کھیت میں گیا یا نہیں گیا، کرتے کہ نہیں بھئی ہم لوگ سب فکر کرتے ہیں، اور اگر بیٹا کھیت میں نہیں گیا تو باپ شام کو اس کو ڈانٹتا ہے کہ بھئی تم کام نہیں کرتے تو الگ نکل جائے، غصہ کرتا ہے باپ، دنیاوی کاموں میں اس کی باز پرس کرتا ہے، اور بچہ کام نہیں کرتا ہے تو باپ اس سے غصہ ہوتا ہے، اسے مارتا ہے، اور بیوی سے کہتا کہ اسے کھانا مت دینا، اسے کھانا مت دینا۔ ایسے ہی میرے بھائیوں، پیپل گاؤں کے پیارے دوستوں، ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ شام کے وقت میں بھی آپ بھی اپنے بیوی بچوں کی دین کی فکر میں بیٹھے، پوچھے بیوی سے کہ آج تو نے پانچ نماز پڑھی یا نہیں پڑھی، پوچھے اس کو تو نے نماز پڑھی کہ نہیں، پانچوں نماز، صبح کی، دوپہر کی، عصر کی، مغرب کی، عشاء کی، یہ پانچ نمازیں تو نے پڑھی یا نہیں پڑھی، اس کو پوچھو۔ اولاد کو پوچھو کہ بیٹی تو نے آج پانچ نمازیں پڑھی یا نہیں پڑھی۔ لڑکے کو پوچھو کہ بیٹا تو نے آج پانچ نماز پڑھا یا نہیں پڑھا۔ بیٹے تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر آج کتنا عمل کیا۔ ہم اپنی اولاد کو پوچھے، ہم اپنی بیوی کو پوچھے، نہیں کیا ہے تو انہیں سمجھائے۔ حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مرو ابناءکم بالصلاۃ، کہ تم اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو، وہم سبع سنین، اس حال میں کہ وہ سات سال کی عمر کے ہو۔ کتنے سال کی عمر کے؟ سات سال کی عمر کے ہو تو تم ان کو نماز کا حکم دو، وضربوہم علیہا وہم ابن عشرین، اور دس سال کی عمر میں اگر بچے نماز نہیں پڑھتے تو باپ اس کی تنبیہ کرے، ہلکی سی اس کی پٹائی کرے، اور ہلکی سی اس کی تنبیہ کر کے نماز کا اس کو عادی بنائے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات سال کے اندر ہم اپنے اولاد کو نماز کا حکم دے، اور دس سال کی عمر میں نماز نہ پڑھنے پر اپنے بچے کی تنبیہ کرے۔ ہم کرتے یا نہیں کرتے؟ ہمارا کیا ہے؟ ہم کبھی بیٹھے، حاجی صاحب کہتے ہیں کہ بھائی میں نے اپنے بچوں کی شادی کرا دیا، سب کو جس کا اس کا کام بتا دیا، سب کام کر رہے، اب میرے کو کوئی فکر نہیں۔ ماں باپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ مرتے دم تک اپنے بچوں کی دینی فکر کرے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام، کون؟ حضرت یعقوب علیہ السلام، بہت بڑے نبی، انتقال کا وقت ان کا قریب آیا، موت کے فرشتے ان کی روح کا قبض کرنے کے لیے حاضر ہیں۔ قرآن کہتا ہے
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت؟ اے نبی، اے امت مسلمہ، کیا تم اس وقت حاضر تھے جب حضرت یعقوب کی موت کا وقت قریب آیا؟ اِذْ قَالَ لِبَنِيهِ مَا تَعْبُدُونَ مِن بَعْدِ، حضرت یعقوب نے اپنی اولاد سے کہا، مَا تَعْبُدُونَ مِن بَعْدِ، تم میرے مرنے کے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ باپ کا انتقال کا وقت قریب ہے، باپ اپنی اولاد کو پراپرٹی کے بارے میں نہیں بتا رہا، باپ اپنی اولاد کو دولت کے بارے میں نہیں بتا رہا ہے، اس باپ کی جان جانے کے قریب ہے، وہ اپنی اولاد کو سمجھاتا ہے، مَا تَعْبُدُونَ مِن بَعْدِ، اے میری اولاد، اے میرے بیٹو، تم میرے مرنے کے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ اپنے بچوں کے ایمان کا امتحان لے رہا تھا، کیا تمہارا ایمان پکا ہے یا نہیں ہے؟ آج تم، میں زندہ ہوں تو تم اللہ کی عبادت کر رہے ہو، کل کو میں مر جاؤں گا تو کیا تم اللہ کی عبادت کرو گے یا نہیں کرو گے؟ بچوں سے پوچھ رہا ہے باپ، بچوں نے کہا، نعبد الہك و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہا واحدا، اے ہمارے باپ، ہم آپ کے مرنے کے بعد اس اللہ کی عبادت کریں گے، اس لیے کہ آپ نے ہماری تربیت کی ہے، آپ نے ہماری فکر کی ہے، ایسی یعقوب کی طرح فکر ہم میں سے ہر ایک باپ کو کرنا پڑے گی، اپنے بچے کے دین کی فکر ہر باپ کو کرنا پڑے گی، ہر باپ کو کرنا پڑے گی، ہر باپ کو حلال و حرام، فرائض شرعیہ اور دینی تعلیم سے متعلق ہر باپ کو اپنے بچوں کی فکر کرنا پڑے گی کہ ہم اپنے بچوں کی فکر کرنے والے بنے۔ اپنا بچہ رات میں کہاں جا رہا، کس چوراہے پر بیٹھ کر وہ موبائل دیکھ رہا ہے، پکچر دیکھ رہا ہے، گانے سن رہا ہے، فیس بک، ٹویٹر اور جو ہے تو تمام سوشل میڈیا کی چیزوں پر تمہارا بچہ کیا کر رہا ہے؟ ایک باپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ پوری نگرانی اپنے بچے کے اوپر رکھے، پوری نگرانی۔ آج نوجوان بچہ رات میں چوراہوں پر بیٹھ کر پکچر دیکھ رہا ہے، گانے سن رہا ہے، فلمیں دیکھ رہا ہے ننگی، اور موبائل میں منہمک ہے، اور باپ یہ کہ گھوڑے بیچ کے سو گئے، اسے اپنے بچوں کی کوئی فکر نہیں، بچے کب گھر میں آ رہے ہیں اور کب گھر سے جا رہے ہیں، یہ باپ کو کوئی فکر ہی نہیں۔ قیامت کے روز اللہ، بعض بزرگوں نے فرمایا کہ سب سے زیادہ عذاب اس باپ کو ہوگا جو اپنے اولاد کی بے دینی اور اپنی اولاد سے غافل تھا، جس نے اولاد کی دینی فکر نہیں کی، بنگلہ بنائے اولاد کے لیے، اولاد کے لیے پراپرٹی کما کے رکھی، اولاد کو خوب مال و دولت دیا، لیکن اولاد کو دینی تعلیم نہیں دی، اولاد کو اپنی زندگی میں نمازوں کا عادی نہیں بنا سکا، اولاد کو اپنی زندگی میں قرآن کی تلاوت کا عادی نہیں بنا سکا، اولاد کو اپنی زندگی میں مسجدوں میں آنے والا نہیں بنا سکا، اولاد کو اپنی زندگی میں باپ پکچروں سے، گانوں سے، بے حیائی سے، لڑکیوں کی طرف دیکھنے سے ایک باپ اپنی اولاد کو روک نہیں سکا، قیامت کے روز اس باپ کو پکڑا جائے گا۔ اولاد اللہ کی نعمت ہے، جنہیں اولاد نہیں ان سے اس اولاد کی قدر پوچھو، ہمیں اولاد دی گئی ہے تو اس کی دینی تعلیم کی فکر بھی ہمارے ذمہ ڈالی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسے اولاد ہے اس کا اچھا نام رکھے اور اسے دینی تعلیم دے،
اور اس کی اچھی جگہ شادی کرائے، یہ باپ کی ذمہ داری ہے۔ لیکن باپ شادی کرا دیتا ہے، سب کا جس کا اس کا مال بٹوا دیتا ہے، اور بعد میں بچہ باپ کو ہی فکر ہی نہیں کرتا اور کہتا ہے کہ ہمارا کام ختم ہو گیا، حضرت یعقوب کا انتقال ہو رہا ہے، لیکن اپنے اولاد کی فکر ہے، دینی تعلیم کی فکر ہے کہ ہمارے بچے کیا کریں گے۔ ہم میں سے ہر باپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنی بیٹیوں کی فکر کریں، اپنے لڑکوں کی فکر کریں، اپنی بیوی کی فکر کریں۔ اگر بیوی نے وقت پر کھانا نہیں بنایا، شوہر اس کے اوپر غصہ کرتا ہے، بیوی نے اگر اس کی خدمت نہیں کی، کھیت میں کام نہیں کیا، گھر میں گندگی رکھی، شوہر ناراض ہوتا ہے، غصہ کرتا ہے۔ اے شوہر، غور کر، بیوی نے کتنی نمازوں کو چھوڑا ہے، کتنی قرآن کی تلاوت کو چھوڑا ہے، کیا تو کبھی غصہ ہوا کہ تو نے نماز کیوں نہیں پڑھی، کیا تو کبھی غصہ ہوا کہ جمعہ کے دن تو نے قرآن کی تلاوت کیوں نہیں کی۔ ہم اپنی بیوی کو دنیاوی کام نہ کرنے پر مارتے ہیں، ڈانٹتے ہیں، اس کی پکڑ کرتے ہیں، اس کو دھمکیاں دیتے ہیں، نہیں کام کرنا ہے تو چلی جاتے ہیں ماں باپ کے گھر میں۔ کیا ہم نے کبھی دینی فکر اس کی کی ہے؟ اس بیوی کو کبھی ہم نے دین سکھایا ہے کہ چل تجھے قرآن پڑھنے نہیں آتا تو حافظ صاحب کی بیوی کے پاس جا قرآن سیکھ، فلاں عالمہ کے پاس جا قرآن سیکھ، نماز سیکھ، دین سیکھ۔ یہ ہر ایک شوہر کی ذمہ داری ہے، ہر ایک شوہر کی ذمہ داری ہے۔ لیکن آج ہم نے بیویوں کو کام کے لیے سمجھ لیا، صرف بچوں کو کام و کاج کے لیے سمجھ لیا ہے، بچوں کی اور بیوی کی ہم نے دینی فکر کو چھوڑ دیا ہے۔ میرے بھائیو، یہی بیوی، یہی بچے جن کے لیے ہم رات دن محنت کر رہے ہیں اور کما کے لا رہے ہیں، اگر ان کی دینی فکر نہیں کیے، بیوی گھر میں بیٹھے موبائل دیکھ رہی ہے، موبائل کھولتی ہے، یوٹیوب کھولتی ہے، اور وہ جو ہے تو کامیڈی دیکھتی ہے، سیریل دیکھتی ہے، اجنبی مردوں کو موبائل میں دیکھتی ہے۔ ہمارا لڑکا بیٹھا موبائل میں لڑکیوں کی کہانی سنتا ہے، لڑکیوں کی سیریل دیکھتا ہے، اور باپ اس کو کچھ بولتا ہی نہیں، شوہر بیوی کے اوپر کوئی پابندی لگاتا ہی نہیں۔ میرے بھائیو، قیامت کے روز ہم سب کی پکڑ ہوگی اگر ہم نے اپنے بیوی بچوں کی دینی فکر نہیں کی۔ قیامت کے روز اللہ میری اور آپ کی پکڑ کرے گا۔ قرآن کریم میں نبی سے فرمایا، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا۔ اے نبی، تم اپنے بیوی بچوں کو نماز کا حکم دو، اے نبی تم اپنے بیوی بچوں کو زکات کا حکم دو، اے نبی تم اپنی بیوی بچوں کو قرآن کی تلاوت کا حکم دو، اے نبی تم اپنے بیوی بچوں کو نیک کام کرنے کی ترغیب دو۔ کیا ہم نے یہ کام کیے؟ کیا ہم نے بیوی بچوں کو نماز پڑھنے کا کہا؟ کیا ہم نے بیوی بچوں کو گانے سے روکا؟ کیا ہم نے سیریل دیکھنے سے منع کیا؟ کیا ہم نے کارٹون دیکھنے سے منع کیا؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہماری زندگی کدھر گزر رہی ہے؟ میرے بھائیو، غفلت میں اگر ہماری زندگی گزرے گی، رب کے سامنے کھڑے ہو کے ہمیں اپنی زندگی کا حساب دینا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پتے کی بات بیان فرمائی، آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم اللہ امرا قام من اللیل فصلى فأيقظ اهله، کہ اللہ اس مرد کے اوپر رحم کرے جو رات کو بیدار ہو، نماز پڑھے اور اپنے بیوی بچوں کو بھی نماز کے لیے اٹھائے۔ اس آدمی کے اوپر اور اس بیوی اس مرد کے اوپر اللہ کے نبی نے دعا کی ہے، اے اللہ رحم اللہ عمران
قام من الليل فصلى وأيقظ أهله. اے اللہ تو اس مرد کے اوپر رحم فرما جو رات کو اٹھتا ہے نماز پڑھتا ہے اور اپنے بیوی بچوں کو بھی بیٹوں کو بھی اٹھاتا ہے بیٹیوں کو بھی اٹھاتا ہے بیوی کو بھی اٹھاتا ہے کہ اٹھو نماز پڑھو. تو اللہ کے نبی نے فرمایا اس آدمی کے اوپر اللہ رحم کرتے ہیں. اگر بیوی بچے نہیں اٹھتے ہیں تو یہ ان کے چہرے کے اوپر پانی چھڑکتا ہے ٹھنڈا پانی ڈالتا ہے اور ان کو نماز کے لیے بیدار کرتا ہے. تو ایسے گھر کے لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی اور ایسی عورت کے اوپر بھی رحم اللہ امرأة قامت من الليل کہ جو عورت رات کو اٹھے نماز کے لیے نماز پڑھے اور اپنے گھر والوں کو اپنے شوہر کو اپنے بچوں کو اپنی بیٹیوں کو اٹھائے اور اللہ کی عبادت میں لگے. میرے بھائیوں ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ اپنا گھر کا ماحول دیندار بنائے. نماز پہلی فرصت میں نماز کا اہتمام کریں اس کے بعد تھوڑی دیر سب مل کر قرآن کی گھر میں تلاوت کریں. اگر گھر میں کسی ایک کو پڑھنا آتا ہے تو اس کو پڑھنے لگائے اور باقی پورا گھر اس کے قرآن کو سنیں پھر اس کے بعد چائے ناشتے کے بعد اپنے کاروبار میں مشغول ہو جائیں. جب انسان نماز پڑھے گا قرآن کی تلاوت کرے گا پھر کاروبار میں مشغول ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو اتنی برکتوں سے نوازے گا کہ اس کے لیے مال کے ڈھیر لگا دے گا. لیکن میرے بھائیو ہماری ذمہ داری ہے ہمارا نوجوان بچہ ہماری لڑکیاں ہماری بیویاں کس سمت زندگی گزار رہی ہے اسلام سے ہٹ کر کیسی زندگی گزار رہی ہے. شوہر بیوی 50 سال کی ہو گئی لیکن شوہر کے دل میں کبھی جذبہ پیدا نہیں ہوا کہ اس کو نماز کا طریقہ سکھا. نہیں کوئی یہاں سکھانے والا ہے اسے دوسرے شہر لے جاؤ. بیوی بولتی ہے کہ کپڑے لانا ہے بھوکر میں جانا ہے تو شوہر اس کے آگے ناچتا ہے اور اس کے کہنے پہ جاتا اس کو اور جو ہے تو شاپنگ مال میں لے جاتا ہے اس کی ضرورتیں پوری کرواتا ہے اس کے لیے ساری چیزیں خریدتا ہے. لیکن کیا ہم نے اپنے بیوی بچوں کی دینی فکر کی؟ میرے بھائیوں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اولاد اللہ کی نعمت ہے بیوی اللہ کی نعمت ہے. اس نعمت کی قدر یہ ہے کہ ہم بھی اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو مانے اور اپنے بیوی بچوں کو بھی اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر لانے والے بنائیں. آج ہمارا لڑکا نائی کی اور حجام کی دکان پر جاتا ہے وہاں پر جو پھوٹو لگے ہوئے کٹنگ کے ہپی کٹنگ سولجر کٹنگ کتا کٹنگ کھنزیر کٹنگ وہ سب بولتا ہے کہ یہ کٹنگ میری بنا دو اور باپ بھی بولتا ہے کہ بیٹا جو بول رہا وہ کرم دو. کیا کبھی اس باپ نے اس بچے کو بتایا کہ بیٹا ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی کٹنگ نہیں کرتے تھے بلکہ ہمارے نبی نے ہم کو قزع سے منع فرمایا نیچے بال چھوٹے ہو اوپر بڑے ہو یہ طریقہ یہودیوں کا ہے ایسے بال کاٹنے والوں پر اللہ کی لعنت آتی ہے. تو اس گھر میں کیا برکت آئے گی کہ نوجوان بیٹا اور باپ دونوں شریعت کے خلاف بال کاٹ کے گھر میں زندگی گزار رہے ہیں؟ کیا بے باپ نے سوچا؟ ہم جب بیٹا کٹنگ کرتا ہے آئینے کے سامنے کھڑے ہوتا ہے کیا ہم نے اس کو کبھی بتایا کہ بیٹا آئینے کے سامنے کھڑے رہنے کی بھی دعا ہے اللہم حسن خلقی فحسن خلقی. اے اللہ تو نے میرا چہرہ اچھا بنایا میرے اخلاق بھی درست کر دے. جب بیٹا کٹنگ اپنے سر پر جو ہے تو چٹی پٹی کرتا ہے تو وہ ایک سائڈ سے ادھر سے نکلتا ہے ایک سائڈ سے کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس طریقے سے درمیان سے مانگ نکالی جائے درمیان سے مانگ نکالی جائے. کیا ہم نے کبھی درمیان سے مانگ نکالنے کا اپنے بچے کو حکم دیا؟ بہت سی مستورات بہانے بنا کر لہسن چھیننا ہے ادرک چھیننا ہے کوتھمبیر چھیننا ہے ایک ناخن بڑا رکھتی ہے
ہے بہت سے علاقوں میں، وہ بہانے سے سب ناخن کاٹنا اور ایک ناخن بڑا رکھنا شریعت کے خلاف ہے، یہودیوں کا طریقہ ہے، انگریزوں کا طریقہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند نہیں کیا۔ ہماری ماں بہنیں جب چوٹی کرتی ہے تو میدان میں آ کے چوٹی کرتی ہے اور جو ہے تو صحن میں آ کے چوٹی کرتی ہے، جبکہ یہ چوٹی کو چھپانا ایسا ہی لازم ہے جیسے بدن کے دیگر اعضاء کو چھپانا۔ جب ہماری بیوی ہماری بیٹی چوٹی کر رہی ہو، سر میں کنگھی کر رہی ہو، نہ اسے باپ دیکھ سکتا ہے، نہ اسے بھائی دے سکتا ہے، نہ اس ماں کو بیٹا دیکھ سکتا ہے چوٹی کرتے ہوئے۔ ہماری مسورت چوٹی کر رہی ہے میدان میں، بیٹا اس کو دیکھتا ہے اور جو ہے تو بھائی اس کو دیکھتے ہیں، یہ بھی ستر کا ایک حصہ ہے۔ بال چھپانا ضروری ہے، اس کے ستر کے بال چھپائے جائیں۔ بہت سی مسورت وہ جو بال نکل جاتے ہیں ان بالوں کو جمع کرتی ہے اور جو گاؤں میں بھنگار والے آتے ہیں ان کو بیچ دیتی ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو مکرم اور معزز بنایا، اللہ تعالیٰ نے انسان کا ایک بھی جز نہ بیچا جا سکتا ہے نہ خریدا جا سکتا ہے، حرام۔ یہ ہر شوہر کی ہر باپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بیوی بچوں کی فکر کرے۔ ہم صرف کاروبار کے اعتبار سے بچے کو برابر بولتے کہ کام کر، نہیں کرا تو لگاتے اور نہیں مانا تو تو تیری بیوی بچے لے کے الگ ہو جا، نماز نہیں پڑھا، روزے نہیں رکھا، دین کے کام نہیں کیا، کبھی باپ نے اس پر غصہ نہیں ہوا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آتا تھا تو دین کے بارے میں آتا تھا، پیار آتا تھا تو دین کے بارے میں پیار آتا تھا۔ میرے بھائیوں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے کہا، اے فاطمہ تو اپنے آپ کو جہنم سے بچا، تیرا باپ نبی ہے تو نبی ہونے کی وجہ سے تو جہنم سے نہیں بچ سکتی، تیرے لیے اعمال کرنا ضروری ہے۔ تو ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنے بھی بچوں کی فکر کریں، تعلیم دے، بھی تعلیم دے، نمازوں کا، قرآن کی تلاوت کا، ذکر اذکار کا اور تسبیحات کا، دعاؤں کا اہتمام کرے، گھر میں وقت متعین کرے کہ ہر آدمی، ہر لڑکا، ہر عورت اللہ کے سامنے 5 منٹ کوئی وقت اللہ کے سامنے روئے، مانگے۔ کھیت میں جب کپاس چن رہی ہو، کھیت میں نیم کھرپ رہی ہو، وہی اللہ کے سامنے مانگے، اللہ سے مانگنے والے بناؤ، اللہ سے تعلق پیدا کراؤ۔ میرے بھائیو، آج ہم نے اپنے بیوی بچوں کی فکر چھوڑ دی، صرف مال کی فکر ہم نے رکھی، صرف دنیا کی فکر ہم نے رکھی، دینی فکر میں بھی پیچھے ہوں، آپ بھی پیچھے ہیں۔ ہم سب کو چاہیے کہ ہم اپنے بیوی بچوں کی دینی فکر کریں۔ کریں گے وہ سب لوگ؟ کون کون اپنے بیوی بچوں کی فکر کرے گا؟ بہت سے نہیں اٹھا رہے، ڈر رہے ہو، اٹھاؤ اٹھاؤ سب لوگ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنا آسان فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم کو دین کے اوپر سمجھنا آسان فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔